अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज आपके लिए मैं एक छोटी सी सबक आमोज़ कहानी लेकर आई हूँ जिसका नाम है नहीं कभी नहीं। स्टोरी कुछ इस तरह से है जो मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ। मेरे घर के लॉकर में 1 लाख रुपए की एक गड्डी रखी हुई थी, अरसे से पड़ी हुई थी। मैं इसको छूते ही घबरा जाती थी। ये रुपए किसी नाजायज तरीके से कमाए हुए नहीं थे। बड़ी मुश्किल से अपनी तनख्वाह से कुछ रकम आहिस्ता आहिस्ता जमा करके कमेटियाँ डाल के ये मैंने पैसे जमा किए थे। सोचा था कि आम पहनने के लिए सोने का एक हल्का फुल्का सा सेट बनवा लूंगी, मगर जिन दिनों ये लाख रुपए की कमेटी निकली तो एक ही चक्कर रहा। इन दिनों घर में मेहमानों की आमदोरफ्त बहुत ज़्यादा हो रही थी क्योंकि हम सब बौखलाए हुए थे। बहुत से मेहमान आ रहे थे। मेरी नई नवेली देवरानी के मेके वाले, हमारे मोहल्ले वाले, इर्द गिर्द के रिश्तेदार, सब लोगों का तांता बंधा हुआ था। जाहिर है कि दुल्हन रानी तो मेरे साथ घर के कामों में हाथ बटाने से रही। ये मेरी ही अकेली जान थी जो स्कूल की नौकरी, बच्चों की देखभाल और घर के तमाम काम मुझे अकेले थे। ऐसे में कोई नहीं था जो हमदर्दी के 2 बोल ही बोल देता, मेरा हौसला बढ़ा देता। औरों को तो छोड़िए, जब जिंदगी का साथी ही कोई तवज्जो नहीं दे रहा था तो क्या गिला करना था। इनका काम तो दफ्तर से फुर्सत मिलती ही नहीं थी। थोड़ी सी फुर्सत मिलती तो अखबार पर नजरें जमाए बैठ जाते थे। न जाने मुख्तलिफ अखबारों में ऐसी क्या खबरें खोजते थे जो कि अपने मसाइल इन हजरात के सामने गोशगवार करते थे। आखिर वो अखबार में लगे रहते थे और मैं एक सर्द आ भर कर रह जाती थी। न जाने अमजद ऐसे क्यों थे। शायद इसलिए कि दुनिया में उनका एक भाई के अलावा कोई भी अजीज नहीं था। पिछले साल वालिदैन के यके बाद दीगरे जहाने पानी से कूच करने के बाद वो मजीद चुप से हो गए थे। दूसरी जानी मेरा यह हाल था कि घरदारी मुझे इस तौर घेरे हुई थी कि शोहर को टाइम देने का वक्त ही नहीं था। न अपने आप को देखती थी, न अपने आप को बना संवार के रखती थी, बस घर के कामों में लगी रहती थी। फिर आखिरकार मौला करीम ने मेरी मुश्किल आसान कर दी। किसी जानने वाले के तवज्जुह से एक घरेलू मुलाजमा का बंदोबस्त हो गया। नजीरा ने आकर बहुत ही अच्छे तरीके से मेरे घर को संभाल लिया था। मेरा जहरी तनाव भी कम हो गया था, परेशानी भी कम हो गई थी। वो सुबह सवेरे पहुंच जाती थी, मेरे बच्चों और मियाँ का नाश्ता बनाती थी। उसके बाद बर्तन वगैरह धोने, घर की सफाई करनी, तमाम काम फटाफट कर लेती थी। लंच तैयार करने में मेरी हेल्प करती थी और उसके बाद सब गाड़ियों में सवार होकर आराम से अपने अपने मंजिल पर निकल जाते थे। दिन भर वो घर की सफाई वगैरह करती, कपड़ों की धुलाई करती, इस्त्री वगैरह में मेरी हेल्प करती। उसने घर को बड़ा चमका कर रखा हुआ था। मैं उसे माहाना तनख्वाह के अलावा भी पैसे दे दिया करती थी और वो अपनी बच्चों की कहानियां, अपनी बच्चों की बीमारियां बताया करती थी तो मैं चुपके से उसे कुछ रकम दे दिया करती थी। जबकि मेरी देवरानी मुझे मना भी करती थी कि इन लोगों की इतनी आदतें खराब ना करो, लेकिन मैं फिर भी उनकी मदद कर दिया करती थी। हालांकि नई दुल्हन का कहना सही था, मगर मेरा दिल नजीरा के लिए बहुत मोम था क्योंकि उसका मियाँ नशे का आदी था और एक बेकार मर्द था और उसके 4 बच्चे भी थे, जिसकी वजह से वो बेचारी बहुत ज्यादा परेशान रहती थी। उसकी नंद की शादी भी सर पर थी और जबकि उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो उसकी शादी पर पैसे लगा सके। उसके ससुराल वाले, उसका देवर, सास ससुर उसको तंग किया करते थे पैसों के लिए। वो बेचारी मजदूरी करके उन सब का खर्चा भी उठाती थी और अपनी नंद के लिए पैसे भी जमा कर रही थी। उसकी शिकायतें सुन सुन के मेरा सर भी दुख जाता था। कभी कभार थोड़े बहुत पैसे पकड़ा दिया करती थी। आखिर वो मेरी मददगार थी। मेरी देवरानी ने तो शादी के चंद रोज बाद ऐलान कर दिया था कि वो घर के ऊपर वाले हिस्से में अपना खाना पीना अलग कर लेगी। मैं भी दिल दिल में खुश थी कि चलो इकट्ठे साथ रहकर झगड़ा करने से अच्छा है कि अलग अलग रह के एक दूसरे का ख्याल रखा जाए। वैसे वो मिजाज की अच्छी थी। अक्सर शाम को बन सवर के अपने शौहर के सामने बैठ जाती, बातें किया करती थी। उसके शौहरियाँ और देखकर और उनका आपस में बहुत ज्यादा प्यार मोहब्बत और एक दूसरे को देखना, हंसना बोल देखकर मुझे बड़ा रश्क आता था। फिर मैंने अपने आप को गौर से देखा तो मुझे महसूस हुआ कि शादी के 10 सालों में मैंने अपने आप को बहुत रूखा फीका कर लिया है। देवर देवरानी जब मेरे सामने होते तो मुझे अंदाजा होता कि मैं उनसे बहुत पीछे रह गई हूँ और मेरे शौहर, उनकी निगाहें तो हर वक्त टीवी पे ही जमी रहती थी। उसके बाद पिछले माह जब मेरी 1 लाख की कमेटी निकली तो मैंने सोचा कि मैं अब छोटा सा साइड बनवाऊंगी, अपने पर थोड़ा ध्यान दूंगी, क्योंकि अब नजीना मेरे काम के लिए आ गई थी, जिसकी वजह से मुझे अपने ऊपर टाइम देने का वक्त भी मिल गया था।
کچھ عرصہ گزرنے کے بعد آخر میری محنت رنگ لے آئی۔ وہ چھٹی کا دن تھا۔ کئی دنوں کے بحث کے بعد امجد کو میں نے منا ہی لیا۔ ہم لوگ پارک گئے تو امجد نے میری تعریف بھی کی اور میں بہت خوش ہوئی، اور میں نے سوچا کہ میں اپنے اوپر ایسے ہی دھیان دیا کروں گی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ آج تو تمہاری سج دج بھی نرالی ہے، اب میرا خیال ہے کہ ہمیں پکنک پہ جایا کرنا چاہیے۔ میرا دل خوشی کے مارے دھڑکنے لگا۔ میں نے سوچا کہ اب ایسا ہی ہوگا۔ ادھر گھر میں نذیرہ کو کام کاج کرنے کی ہدایت دے دی اور ہم لوگ گھومتے پھرتے ہیں۔ نذیرہ نے مجھے کہا، بیگم صاحبہ اللہ کا واسطہ مجھے 1,00,000 روپے ادھار دے دیں۔ 1,00,000؟ میں حیران ہو گئی اور میں نے اس سے کہا، کیا تمہارا دماغ خراب ہے؟ اس نے کہا، بیگم صاحبہ قسمیں میرا یقین کرو، میرا بابا کہتا ہے کہ اپنی دکان بیچ دے گا، کچھ ہی دنوں پیسے مل جائیں گے اور میں آپ کے پیسے لوٹا دوں گی، کیونکہ میرے سسرال والے مجھے بہت مارتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ساس کی اور سسر کی خدمت کرنے کے ساتھ، ان کا خرچہ اٹھانے کے ساتھ ساتھ مجھے نند کی شادی بھی کرنی ہے اور میرے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ لوگ مجھے مار دیں گے۔ آپ مجھے پیسے دے دو، میرا باپ جب دکان بیچے گا تو میں آپ کے یہ پیسے لوٹا دوں گی۔ وہ بہت، لیکن میں اس کو 1,00,000 روپے کیسے دے سکتی تھی؟ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہ واپس بھی کر سکے گی یا نہیں۔ بہرحال ہم لوگ چلے گئے۔ اس کو میں نے اطلاع دیا کہ میں اپنے شوہر سے پوچھ کر بتاؤں گی، اور اس کے بعد اپنی جان چھڑائی اور ہم لوگ چلے گئے۔ گاڑی میں بیٹھنے کے بعد بھی میرے ذہن میں اس کا خیال آ رہا تھا۔ ابھی میں اسی سوچ میں تھی کہ اس کو پیسے دینے چاہیے یا نہیں، لیکن اتنی بڑی رقم کسی کو اس طرح سے دینے سے میرا دل ڈر رہا تھا۔ اس کے بعد کچھ ہی دن گزرے کہ اس کی بیٹی روتی دھوتی میرے پاس پہنچی۔ اس کی حالت بہت خراب تھی، سخت گھبرائی ہوئی تھی اور بہت جلدی میں تھی۔ اس نے بتایا کہ میری ماں مر گئی اور کہا کہ میری ماں، جو کہ اس کو بہت زیادہ مارا ہے میرے گھر والوں نے۔ میں اسی بچی کے ساتھ اس کے گھر پہنچ گئی۔ اس کے گھر کے باہر کافی ہجوم تھا۔ میں لوگوں کو کاٹتی ہوئے جب اندر داخل ہوئی تو چارپائی پر نذیرہ کی میت رکھی ہوئی تھی۔ خراب ہو گئی کیونکہ وہ نذیرہ لگ ہی نہیں رہی تھی، اس کو میں پہچان ہی نہیں پا رہی تھی۔ اس کی لاش بہت زیادہ جلی ہوئی تھی۔ اس کے گھر والوں نے لوگوں کو یہ شو کیا تھا کہ گیس کا چولہا پھٹ گیا اور اس سے اس کی ڈیتھ ہو گئی، جبکہ بچی نے بتایا کہ اس پر تیل چھڑک کر سے آگ لگائی گئی تھی کیونکہ وہ پیسے لانے میں ناکام رہی تھی۔ اس کے باپ نے کافی دن بعد پیسے ملنے کا بتایا تھا اور سسرال والے بالکل بھی اس کو وقت نہیں دے رہے تھے۔ کہانیاں مخبرات میں سنتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، رسالوں میں دیکھتے ہیں، مختلف چینلز پر اور مختلف جگہوں پر دیکھتے ہیں، اور ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ حقیقت میں بھی ایسا سب کچھ ہوتا ہے۔ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ میں نے اس کی مدد نہیں کی۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، لیکن مجھے افسوس ہے ان لوگوں پر جو کہ ایسی عورتوں پر جو کہ اپنے گھر والوں کا خرچہ اٹھا رہی ہیں، بجائے اپنے بیٹوں کو کاموں پہ لگانے کے، ان پہ سختی کرنے کے، وہ اپنی بہوؤں پہ سختی کرتی ہیں۔ بہت تو کرتی ہیں، ان پر اتنا زیادہ بوجھ لاد دیا جاتا ہے کہ وہ بیچاری پورا نہیں کر سکتی، اور پھر ان سے بڑی بڑی ڈیمانڈ کی جاتی ہیں، اور جو پوری نہیں کرتی تو انہیں کسی نہ کسی بہانے سے مار دیا جاتا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسی لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسانیاں پیدا کر اور لوگوں کو نیک ہدایت دے کہ وہ ایسا کرنے سے اپنے آپ کو روکیں، اپنے بیٹوں پہ سختیاں کریں، انہیں کام کاج کا عادی بنائیں، جو نشیاں، جو حرام، جو کام نہیں کرتے، ان لوگوں کو مجبور کریں کہ وہ کاموں پر لگیں اور اپنی بیویوں کو عزت سے اپنے گھر میں رکھیں، کیونکہ بیوی بچوں کی ذمہ داری مرد کا کام ہے، عورت کا کام نہیں ہے۔ یہ کہانی میں نے دوستوں کہیں پڑھی تھی اور مجھے بہت اچھی لگی تھی کہ واقعی ایسا ہوتا ہے، ہم نے دیکھا ہے ایسا ہوتے، تو بہت دعا کے ساتھ کہ ایسا دوبارہ نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے ایک ہدایت دے لوگوں کو۔ آج میں اپنی اس ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں، انشاءاللہ کسی اور کہانی یا کوئی اور میسج کے ساتھ دوبارہ حاضر ہو جاؤں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی اسے لائک کر دیجیے گا، اور نیچے لگے ہوئے ریڈ بٹن میں سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا تاکہ ڈیلی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اور اگر کچھ آپ میسج دینا چاہیں تو کمنٹ باکس میں کمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر چاہیں تو ویڈیو کے لاسٹ میں جو لوگو آئے گا سینٹر میں، اسے کلک کر کے بھی آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو اگر کلک کریں تو اسے پورا دیکھا کریں، ورنہ چینل پر اس کا خراب امپریشن آتا ہے۔ اور آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ یہ بھی ہے کہ آپ لوگ میرے چینل کی جتنے بھی خاص آپ کو اچھی لگیں ویڈیوز، ان کا لنک آگے شیئر کر دیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو سکیں، ہمارا میسج تمام لوگوں تک پہنچ سکے۔ آج کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔
السلام علیکم.